گنج بخشی تعبیر ہو بہو آئے گنج بخشی تعبیر ہو بہو آئے انگلش میں کہا ہے آئی لو یو تو میں نے کہا آئی لو یو ٹو اس کا مطلب یہ ہوتا مجھے آپ سے پیار ہے تو میں نے کہا مجھے بھی آپ سے پیار ہے اور واللہ مجھے آپ سب سے پیار ہے سبحان اور صرف اس لیے ہے کہ اللہ کے لیے باقی میرا کوئی آپ سے کوئی کاروباری لنک نہیں کوئی بلڈ ریلیشن نہیں ہے کوئی فائدہ ذاتی مفاد کچھ بھی نہیں ہے اور میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اگر پیار کروں نہ کسی سے تو اللہ کے لیے کروں یار اللہ مجھے نصیب کرے پروردگار اور میری غلطیاں اللہ مجھے معاف فرمائے اور اسی طرح دشمنی کا بھی معیار ہونا چاہیے اپنی ذات کے لیے دشمنیاں نہیں کرنی چاہیے اللہ کے لیے کرنی چاہیے اللہ ہماری یہ محبت سلامت رکھے مومن کی شان بھی یہی ہے دوستی کرتا ہے تو اللہ کے لیے اور دشمنی کرتا ہے تو اللہ کے لیے